अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल, जहां हम आपके लिए लेकर आते हैं नित नए नॉवेल्स। तो जनाब, आज भी हम आपके लिए लेकर आ गए हैं आपका फेवरेट सिलसिलेवार नॉवेल कहीं प्यार ना हो जाए की एपिसोड 43, जिसको आपके लिए तहरीर कर रही हैं सैयदा तहसीन। तो फिर जल्दी से चलते हैं नॉवेल की तरफ, मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और नई वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं कहीं प्यार ना हो जाए कि एपिसोड 43 की तरफ। सारा की तमाम रात रत जगह में गुजरती, ये सोचते हुए कि हकीकत उसके ख्वाबों से बरक्स और वहशत ज़दा है। वो इस तरह एक दूसरे के साथ इस बंधन में कैसे तमाम उम्र गुजारेंगे। ये सोचते हुए उसने बेड से उतर कर बीजान के कमरे की तरफ कदम बढ़ाए ही थे कि बाहर से बिजली की कड़क की आवाज़ के साथ ही बारिश की बूंदों की आवाज़ सुनाई दी। आज सुबह तो सूरज आबताब से चमका था, फिर अचानक से ही मौसम ने अंगड़ाई ली थी और दिन से ही मतला अबर आलूद हो गया था। दिन से ही बादलों ने आसमान पर डेरे जमा रखे थे, लेकिन लगता था कि अब उन्होंने बरसने की ठान ली थी। सारा भी इस बहते पानी के साथ अपने अंदर का दर्द बहा देना चाहती थी। दूसरी तरफ वाला लैंप ऑन था। वो चलती हुई ग्लास विंडो के पास आई। उसने खामोशी से शीशे की उस बड़ी खिड़की के आधे पट को धीरे धीरे धकेला और बाहर का रास्ता खुलता चला गया, जिसे अबूर करके दूसरी तरफ बने टेरेस में आ गई। विंडो के खुलते ही सर्द हवाओं के झोंके अंदर आने लगे थे। हवा इस कदर तेज थी कि भारी कर्टन भी हवा के दोष में तेज तेज लहराता जा रहा था। इस हवा के अंदर दाखिल होते ही एहतशाम आगा, जो कि आंखें मूंदे लेटा था, इस बेसबब ठंड के बायस उसने बेसाख्ता विंडो की तरफ देखा, क्योंकि कुछ देर पहले उसे अपनी महबूबा के कदमों की चाप भी तो सुनाई दी थी। हो ना हो ये उसी की माँ बदौलत होगा, उसने सोचा, और जैसे ही निगाह की तो उस तरफ लैम्प की रोशनी के साथ उसे बाहर किसी का साया नजर आ गया था। ओह, तो आज फर्स्ट नाइट में ही सारा बीबी का दिमाग ख़राब हो गया है। मैं चाहता तो था कि तुम अपनी हमाकतों से बाज आ जाओ और मुझे मत उकसाओ, लेकिन नहीं, तुम्हें भी शांति पसंद नहीं है। एहतशाम उठकर बैठ चुका था ताकि एक बार फिर से उसकी अक्ल ठिकाने लगाने का फरीज़ा सरअंजाम दे सके। सारा आज फिर से बाजू फैलाए आंखें मूंदे बारिश में खड़ी थी। उसके अंदर भी तो ऐसी ही जलजल जारी थी। अचानक से बादल बहुत ज़ोर से गरजे थे। बिजली की तेज़ चमक के साथ ही बेसाख तो उसकी बंद आंखें खुल गईं और वो खौफ से अंदर की तरफ पलटी ही थी कि अंधेरे के बाइस अचानक से उसकी पेशानी सामने किसी सख्त शय से शिद्दत से टकराई थी। एहतशाम आगा उसके पीछे ही तो अपने चौड़े वजूद के साथ खड़ा उसका मुशाहिदा कर रहा था, लेकिन इस अचानक उफ्ताद पर दोनों ने ही बेसाख्ता एक दूसरे को देखा। फिल्मी हीरोइंस की तरह लगता है तुम्हें बारिश में भीगना बहुत ही पसंद है, लेकिन हर बार ये क्यों भूल जाती हो कि इस फिल्म का हीरो ये सब अफोर्ड नहीं कर सकता। एहतशाम ने उसके कान के नज़दीक होते हुए सरगोशी की। वो आया तो उसे सीधा करने के इरादे से था, लेकिन इस हसीन मौसम में एक बार फिर से उसे सामने देखकर वो लम्हों के फंसों में बहता चला गया और ये अक्सर भूल गया कि वो किस मकसद के लिए आया था। मैं वो उसके इतने करीब था कि वो सटपटा कर रह गई। वैसे अब तुम्हारा डरना बनता है, क्योंकि अब तुम जल्लाद प्लस खड़ूस शख्स की पनाहों में हो। क्यों, तुम भी ऐसे ही सोचते हो ना मेरे बारे में? एहतशाम ने फिर से सरगोशी की तो वो खिफ़्फ़त के मारे ना तो निगाहें उठा पाई और ना ही कुछ बोल सकी। इस सर्दी की बारिश में कौन भीगता है भला? क्यों अपनी जान की दुश्मन बन गई हो? एहतशाम ने थोड़ी सी पकड़कर उसका चेहरा ऊपर उठाया तो बिजली की चमक के साथ ही इस रोशनी में उसके चेहरे पे बहुत से रंग रक्स गुनाह नजर आए। आज कुछ मज़ा नहीं आ रहा, क्योंकि तुम्हारी इस कदर खामोशी मुझसे हजम नहीं हो रही। एहतशाम ने उसकी उड़ती रंगत के साथ यकसर खामोश देखा तो मुस्कुराहट दबाए हुए गोया हुआ, आप ही तो कहते हैं मेरी बदतमीज़ियों से बहुत आजिज़ हैं। आज खामोश हूँ तो तब भी आपको मसला है। सारा ने बड़ी मासूमियत से निगाहें उठाए उसे देखकर जो जवाब दिया तो एहतशाम का कहका फ़िज़ा में गूंजा। मतलब कि मैं समझूँ कि मिसेस एहतशाम आप फर्मा बरदार बीवी साबित होंगी। इम्प्रेसिव।
احتشام کی آنکھوں میں ایک بار پھر محبتوں کے رنگ اترے تھے۔ اب اندر چلیں، کافی بھیگ چکے ہیں، آپ کو ٹھنڈ لگ گئی تو پھر سے بیمار پڑ جائیں گے۔ سارا نے بات بدلتے ہوئے وہاں سے فرار ہونے کی کوشش کی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اگلے کچھ پل میں پھر سے احتشام آقا کا مزاج بدل جائے گا، تو وہ جذبات کی رو میں بہنے کی بجائے سنبھل چکی تھی۔ لیکن احتشام نے اسے کلائی سے پکڑے اپنی طرف کھینچا۔ اگر میں کہوں کہ مسز احتشام، میں آپ کے ساتھ کچھ دیر اور اس برسات میں بھیگنا چاہتا ہوں تو؟ مقابل کی فرمائش پر سارا نے کوئی احتجاج نہیں کیا تھا، لیکن اس کی آنکھوں کے کنارے بھیگ چکے تھے۔ وہ شخص اسے کبھی خود میں سمونے کو بے قرار ہوتا تو کبھی بالکل اجنبی بن کر رہ جاتا تھا۔ ابھی کچھ دیر پہلے اس نے دلہن بنی سارا سے جس بے اعتنائی کا مظاہرہ کیا تھا، وہ ابھی تک اسے فراموش نہیں کر پائی تھی۔ جب ہی لمحوں میں وہ سب کچھ یاد کرتی اس کی باہوں سے نکلتی ہوئی اندر کی طرف بھاگ گئی تھی۔ احتشام نے رخ موڑے اسے دیکھا، کیونکہ وہ بھی کچھ سمجھ نہیں پایا تھا۔ مجھے اسے کچھ وقت دینا چاہیے تھا، میں ایسا کیسے کر سکتا ہوں؟ دوسرے ہی لمحے سارا کے اس عمل سے اہانت محسوس کرتے ہوئے اس نے اپنے عمل پر روشنی ڈالی تو خود کو کوستا ہوا اندر کی جانب قدم بڑھا گیا۔ تھوڑی دیر میں سارا چینج کر کے باہر آئی تو وارڈروب سے احتشام کے کپڑے نکال کر لے آئی تھی اور بنا نگاہیں اٹھائے اس کی طرف بڑھا دیے۔ احتشام نے بھی خاموشی سے کپڑے لیے ڈریسنگ روم کی طرف قدم بڑھا گیا۔ وہ چینج کر کے لوٹا ہی تھا کہ لائٹ چلی گئی۔ سارا تھوڑی دیر تو بیڈ گراؤنڈ کے ساتھ ٹیک لگائے گھٹنوں کے گرد بازوں کا حالہ بنائے دبکی بیٹھی رہی، لیکن لائٹ نہیں آئی تھی، نہ ہی کسی نے جنریٹر آن کیا تھا۔ بجلی کی کڑک اور بادلوں کی گرج بڑھتی جا رہی تھی۔ احتشام، ایسے میں سارا نے کمزور لہجے میں اسے پکارا تھا، جو صوفے پر کروٹ لیے لیٹا کمبل میں بھی ٹھٹر رہا تھا اور وقفے وقفے سے چھینک رہا تھا۔ احتشام نے جواب میں بس اتنا ہی کہا۔ لائٹ نہیں ہے تو مجھے ڈر لگ رہا ہے، میرے موبائل کی بیٹری ڈیڈ ہے، آف ہو چکا ہے، ورنہ اس کی لائٹ آن کر لیتی۔ سارا نے گزشتہ رویے کے بعد جھجکتے ہوئے اپنی پریشانی کہی۔ تو احتشام نے سوالی انداز میں پوچھا، جیسے کہہ رہا ہو کہ مجھ سے کیا چاہتی ہو؟ ڈر لگ رہا ہے نا؟ وہ دھیمی آواز میں بڑبڑائی جیسے رو دینے کو تھی۔ احتشام نے اپنے موبائل کی ٹارچ آن کر دی۔ شاید فیض سو گیا ہے، ورنہ اب تک جنریٹر آن کر دیتا۔ خیر میں یہی ہوں تمہارے پاس، تم آرام سے سو جاؤ۔ احتشام ٹارچ آن کرنے کے بعد اس کے پاس چلا آیا تھا۔ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر وہ اس کے پاس بیٹھ چکا تھا، جبکہ سارا کے اندر کا خوف پہلے سے بڑھ گیا تھا۔ وہ سیدھی لیٹی اسی پر نظریں گاڑے ہوئے تھی۔ اب ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ یوں ہی دیکھتی رہو گی تو خود پہ قابو نہیں رکھ پاؤں گا، اور پھر اس کا شکوہ تو مجھ سے نہیں کر سکتی۔ احتشام نے اس کے ٹکٹکی باندھے خود کو دیکھنے پر ابرو چڑھائے اسے خبردار کیا تو وہ بنا کوئی جواب دیے فوراً سے آنکھیں موند گئی تھی۔ احتشام آقا اس کی اس حرکت پر مسکرا گیا۔ آپ کی طبیعت خراب ہو رہی ہے، قہوہ بنا کر لا دوں؟ سارا نے اس کے چھینکنے پر آنکھیں بند کیے ہوئے ہی سوال کیا تھا۔ نہیں، نئی نویلی دلہن کو اب پہلی رات ہی کچن کا راستہ تو نہیں دکھا سکتا نا؟ میں صبح بنوا لوں گا ماما سے، تم آرام سے سو جاؤ۔ ویسے بھی آج زیادہ دیر نہیں بھیگا ہوں، میں تو شیڈ کے نیچے کھڑا تھا، پھر بھی پتہ نہیں کیوں ان نتائج کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ خیر امید ہے صبح تک بہتر ہو جاؤں گا، احتشام نے مسکراتے ہوئے کہا۔ لیکن سارا اس کی مسکراہٹ نہیں دیکھ پائی تھی، کیونکہ اس نے پھر سے آنکھیں کھولنے کی حماقت نہیں کی تھی۔ ماما کو پتہ چلا تو ناراض ہوں گی، سارا نے اس کے انکار کرنے پر دوسرے پہلو پر روشنی ڈالی۔ احتشام تو سمجھ بیٹھا تھا کہ اسے احتشام کی فکر ہو رہی ہے، لیکن وہ شازیہ آنٹی کے لیے اس کی خدمت میں پیش تھی۔ یہ بات احتشام کو ناگوار گزری تھی۔ کچھ نہیں کہیں گی، سو جاؤ تم۔ وہ بھی بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے آنکھیں موند گیا، جبکہ اس کا ہاتھ سارا کے بالوں کو سہلانے میں مسلسل مصروف تھا۔ کچھ ہی دیر میں وہ نیند کی آغوش میں جا چکی تھی۔ احتشام خاموشی سے وہاں سے اٹھ گیا۔ اس کے اوپر ٹھیک سے کمبل اڑاتے ہوئے اس نے لمحے بھر کو اس کے معصوم چہرے پر نگاہ کی۔ اسے اس لڑکی پر بے اختیار پیار آیا، اور اس نے بے اختیاری میں سارا کی جبین پر محبت کی مہر سب کی تو وہ کسمساتے ہوئے کروٹ بدل گئی۔
एहतशाम मुस्कुराते हुए उसे देखकर सर झटक गया, मानो बिल्ली बड़बड़ाते हुए कमरे से बाहर निकल आया था, क्योंकि वो नहीं चाहता था कि उसके चीखने से सारा की नींद में खलल आए और वो बेआराम हो। वो लाइब्रेरी के साथ वाले कमरे में आ गया था और रात वहीं गुजारने का इरादा रखता था। आखिर एक तवील इंतजार के बाद सुबह की रोशनी नमूदार हो ही गई थी। सारा की आंख खुली तो देखा खाली कमरा उसका मुंह चिढ़ा रहा है। एहतशाम वहां नहीं था। पहले तो उसे लगा कि शायद वो बहुत देर तक सोती रही है, लेकिन वॉल क्लॉक पर नजर पड़ते ही इस ख्याल की नफी भी हो गई। एहतशाम कहाँ जा सकते हैं? अंगड़ाई लेते हुए अभी वो सोच ही रही थी कि कमरे का दरवाज़ा खुला और एहतशाम अंदर दाखिल हुआ। आप कहाँ चले गए थे? सारा ने उसे अंदर आते देखकर पूछा। मैं लाइब्रेरी के साथ वाले रूम में था, सोचा कि तुम डिस्टर्ब होगी इसलिए उठ के वहाँ चला गया था। सारा ने इस बार कोई जवाब नहीं दिया था, बल्कि खामोशी से फ्रेश होने के लिए उठ गई। फ्रेश होकर लौटी तो ड्रेसिंग के सामने बैठी बालों में ब्रश करने लगी। कुछ ही देर में एहतशाम भी फ्रेश होकर आ गया था और अब उसके पीछे ही खड़ा वो भी बालों में ब्रश कर रहा था। कैसी तबीयत है अब आपकी? सारा ने मिरर से उसके चेहरे पर निगाहें टिकाते हुए पूछा। काफ़ी बेहतर हूँ, लेकिन थोड़े बहुत असरात अभी बाकी हैं। एहतशाम ने मुस्कुराकर ब्रश ड्रेसिंग पर रखते हुए उसकी तरफ देखा। इसी असना में दरवाजे पर दस्तक की आवाज़ सुनाई दी। आ जाएं। एहतशाम ने अपनी आवाज़ गंभीर आवाज़ में कहा तो बीजान धीरे से दरवाज़ा खोलती अंदर दाखिल हुई। बीजान आज खुद ही उनके पास चली आई थी, क्योंकि वो उन दोनों की मुश्किल को अच्छे से समझ सकती थी। लेकिन क्या करती? आगा जान की आखिरी ख्वाहिश भी तो थी, फिर कैसे रद्द करती? और फिर एहतशाम की उस हरकत के बाद उनका दिल नए अंदेशे में मुब्तला था, सो ये तो करना ही था। आगा जान की ख्वाहिश को पूरा करना अपना फ़र्ज समझती थी वो। इसलिए आगा जान के कुरान ख्वानी के ख़त्म की शाम ही बीवी जान ने आगा जान के आखिरी फैसले को अमली जामा पहना दिया था। सारा और एहतशाम कहाँ राज़ी थे, लेकिन कौन जाने बीजान ने कैसे मनाया था उन्हें। बीजान को आते देखकर सारा उन्हें सलाम करने के लिए आगे बढ़ी। अरे बीजान, आप यहाँ? हमें हुक्म करती हम आ जाते। बीजान से प्यार बटोरने के बाद सारा ने उनसे कहा। बस पहले तुम लोग खुद सलाम करने कमरे में आ जाते थे। आज मेरा जी चाहा कि मैं अपने बच्चों को खुद मिलकर आऊँ। बहुत अच्छा किया आपने, एहतशाम ने बीजान के गले में बाहें डालते हुए कहा। बस बस भाई, कुछ प्यार अपनी बेगम के लिए भी बचा के रखो। बीजान ने एहतशाम के उन्हें प्यार करने पर जानबूझकर टोका और ऐसी बात की कि दोनों के तासुरात को भाप सके। उनकी इस बात पर दोनों के चेहरों पे संजीदगी दर आई थी, लेकिन उन्हें हैरानी भी हुई थी। भला बीजान पहले कब ऐसे फ्रैंक हुई थी? फिर दोनों एक दूसरे पर नज़र पड़ते ही नजरें चुरा गए। भला इतनी जल्दी ये कब मुमकिन था? सारा, तोहफे में क्या दिया है दुल्हे मियाँ ने? ज़रा हमें भी तो दिखाओ। बीजान तो आज लगता था बड़े ही खुशगवार मूड में थी। बीजान ने खुद ही तो मुझे वो बॉक्स दिया था कि सारा को मुझे दिखाई में ये तोहफा देना। फिर क्यों पूछ रही हैं? शायद वो सोच रही होंगी कि पता नहीं मैंने सारा को वो तोहफा दिया भी है या नहीं। सोचते ही एहतशाम ने सारा पे निगाह की थी तो वो फिर से नजर चुरा गई। एहतशाम ने रात को कहा भी था कि पहन लेना, और सारा ने तो उसकी बेतनाई के बाद देखने तक की भी जहमत गवारा नहीं की थी, बल्कि वो बॉक्स ड्रेसिंग के ड्रॉर में रख दिया था। वो बीजान मैं अभी लेकर आती हूँ। उसने एहतशाम से नजर चुराई, जिसके तेवर अब उसकी इस हमाकत पर फिर से बदल सकते थे। सारा खफत मिटाने को उठी ही थी कि बीजान ने उसे रोक लिया। रुको सारा, लेकर आती हूँ से क्या मुराद है? वो तोहफा तो हर वक्त तुम्हारे साथ, तुम्हारे पास होना चाहिए। क्या कोई ऐसा बड़ा गिफ्ट है जो हर वक्त पहना नहीं जा सकता, या साथ नहीं रख सकती तुम? नहीं नानो, ऐसी तो कोई बात नहीं है। इन्होंने मुझे रात को रिंग पहनाई थी, लेकिन फिर सोते हुए मैंने ही उतार कर ड्रॉर में रख दी कि सुबह फिर से पहन लूँगी। आदत नहीं है ना, बस इसीलिए। वैसे मैं भी पहनने ही वाली थी। सारा ने मुस्कुराते हुए बात बनाई और एहतशाम के गुस्से से बचने के लिए शऊरी तौर पर उसका भी दिफा कर गई। सारा ने बीजान की तरफ मुड़ते हुए उन्हें तसल्ली देना चाही कि वो जैसा सोच रही हैं ऐसा कुछ नहीं। अच्छा तो फिर बताओ, क्या गिफ्ट दिया है दुल्हा मियाँ ने?
انہوں نے اس کی رنگ والی بات پر ٹٹولتی ہوئی نظروں سے اسے تکتے ہوئے پھر سے سوال داغا۔ گولڈ کی رنگ دی ہے، سارا نے ڈبیا کے سائز کے مطابق اندازہ لگایا۔ اوہ اچھا، بہت خوب، تو تمہیں یقین ہے کہ وہ ایک رنگ ہے اور انگلی میں پہنی جاتی ہے؟ بی جان نے بھویں سکیڑے ایک بار پھر سے پوچھا۔ جی بی جان، بالکل رنگ ہی ہے، میں ابھی لے کر آتی ہوں۔ سارا کو بی جان کی یہ آخری بات تھوڑی عجیب لگی، لیکن وہ اپنی بات کو سچ ثابت کرنے کے لیے ڈریسنگ کی طرف بڑھ گئی۔ تمہیں اس بارے میں کیا کہتے ہو برخوردار؟ تمہاری بیوی نے ٹھیک کہا ہے؟ اب احتشام سے تفتیش کی باری تھی۔ جی دادو، وہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے، میں نے خود اسے وہ رنگ پہنائی تھی، شاید رات کو اسے اتار کر رکھ دی ہوگی، احتشام نے سر کھجاتے ہوئے کہا۔ اس بات سے بھی بی جان کو ان کے تعلق کی نوعیت کا اچھے سے اندازہ ہو گیا تھا۔ جو بات وہ ان سے چھپانا چاہ رہے تھے، انجانے میں وہی آیا کر گئے۔ سارا وہ ڈبیا لیے اب بی جان کے سامنے کھڑی تھی۔ یہ احتشام کو دے دو سارا۔ احتشام، میں چاہتی ہوں کہ تم یہ رنگ ذرا میرے سامنے بھی سارا کو پہنا دو، میں بھی تو دیکھوں۔ بی جان تو جیسے ان بیچاروں کا پورا امتحان لینے کی ٹھان چکی تھی۔ سارا نے قدرے جھجکتے ہوئے وہ ڈبیا احتشام کی طرف بڑھائی۔ جی ضرور دادو، کہتے ہوئے جیسے ہی احتشام نے ڈبیا کھولی تو دونوں دوبارہ بی جان سے نظریں نہیں ملا پائے، کیونکہ ان دونوں کا جھوٹ پکڑا گیا تھا۔ اس میں رنگ نہیں بلکہ گولڈ کا ایک چین، لاکٹ اور ایئر رنگس ہے۔ وہ خود حیران تھے کہ اتنے چھوٹے باکس میں وہ دونوں چیزیں کیسے سمو گئی تھیں۔ ذرا مجھے اب پہنا کے تو دکھاؤ، کیسے تم نے یہ سارا کی رنگ فنگر میں پہنائی ہوگی؟ اور سارا، تم بھی یہی کہہ رہی تھی نا کہ احتشام نے رنگ پہنائی تھی؟ ہاں؟ بی جان کی بات پر دونوں خجل سے ہو کر رہ گئے۔ ان کی نگاہیں ابھی تک اس مخمل کی ڈبیا پر گڑی ہوئی تھیں۔ اٹھو اور ابھی دلہن کو میرے سامنے یہ زیور پہناؤ۔ دوسرے ہی لمحے بی جان نے حکم صادر کیا۔ احتشام اس کی اس حماقت پر اور اس پر ایک سرد نگاہ ڈال کر آگے بڑھا کہ رات کو ہی وہ پہن لیتی یا کم از کم دیکھ لیتی تو ابھی یہ شرمندگی نہ اٹھانا پڑتی، لیکن دوسرے لمحے بی جان کے دیکھنے پر وہ مسکرا گیا۔ آپ مجھے دے دیں چین، میں خود ہی پہنوں گی۔ سارا احتشام کے اس کے قریب کھڑے ہوتے ہی دھیمی آواز میں بولی۔ جانتا ہوں پہن سکتی ہو، لیکن تم نے سنا نہیں کہ بی جان نے کیا کہا ہے؟ انہوں نے مجھ سے کہا ہے کہ میں تمہیں پہناؤں۔ اس نے مسکرا کر ایک نظر پیچھے بیٹھی بی جان کو دیکھا اور اس کے مزید قریب ہوتے ہی آہستہ آواز میں سرگوشی کی۔ ویسے اگر تم خود پہن سکتی تھی تو یہ اب تک اس باکس میں کیا کر رہی تھی؟ سارا اس کی دھیمی آواز کے پیچھے چھپے غصے کو بھاپ گئی تھی۔ آپ تو جیسے ہر بات مانتے ہیں نا بی جان کی؟ سارا نے بھی اس کے غصے کو بھاپتے ہوئے تن کر کہا۔ ہاں مانتا ہوں نا، جبھی تو نکاح کے پیپرز پر سائن بھی کیے اور اب چپ چاپ رخصتی والی بات پر بھی عمل درآمد کر لیا ہے۔ سارا اس بات پر ہمنکو کی طرح اس کا چہرہ تکنے لگی۔ وہ شخص اصل میں چاہتا کیا تھا، یہ اب اس کی سمجھ سے بالاتر ہو گیا تھا۔ احتشام اسے چین پہناتے ہوئے سامنے مرر پر نگاہ کیے رات کی طرح پھر سے محبت سے اسے تکے جا رہا تھا، لیکن سارا کو ایک بار پھر سے یہ محسوس ہوا کہ احتشام کے عالم تصور میں آشا آن دھمکی ہے۔ احتشام، میں سارا ہوں، آشا نہیں۔ سارا نے اسے ہوش میں لانے کے لیے کہا۔ جانتا ہوں مسز سارا احتشام، ایک ایک لفظ پر زور دے کر کہا گیا۔ اس اعتراف پہ وہ تو گویا چونک ہی گئی تھی۔ بی جان کے حکم کے مطابق چین پہنانے کے بعد احتشام ایئر رنگز اٹھائے سارا کی طرف بڑھا تو سارا کو جانے کیوں لگا کہ اس کے عالم تصور میں پھر سے آشان دھمکی ہے، اس لیے احتشام کی مشکل قدرے آسان ہو گئی ہے۔ لیکن سارا حقیقت میں جی رہی تھی، اس لیے اس نے اذیت سے نچلا لب کچلا اور سختی سے آنکھیں بند کر لیں، کیونکہ اس شخص کے رویے نے اسے دوہری اذیت میں مبتلا کر دیا تھا۔ وہ لمس تھا تو اس کے محرم کا، لیکن دل بے ایمان ابھی ٹھیک سے ایمان نہیں لایا تھا۔ صرف 3 بول کا ہی تو اقرار ہوا تھا، ورنہ احتشام کی بے اعتنائی کے بعد دل پگھلا کہاں اس حقیقت کو تسلیم کرنے کو آمادہ تھا۔ چین پہنانے کے بعد احتشام اسے ایئر رنگز پہنا رہا تھا۔ وہ تو اپنے سحر میں گم تھا اور سارا آنکھیں بند کیے کھڑی تھی۔ بی جان نے اس لمحے انہیں اکیلا چھوڑنا ہی مناسب سمجھا
اور دبے قدم اٹھاتی وہاں سے نکل آئیں۔ سحر تب ٹوٹا جب ایئر رنگز پہنانے کے بعد بھی احتشام آقا کا لمس سارا سے جدا نہیں ہوا، تو اس نے آنکھیں کھولیں اور اسے احساس ہوا کہ بی جان وہاں نہیں ہے اور احتشام کسی اور ہی دنیا میں گم ہے۔ میں عاشق نہیں ہوں، سارا نے رو دینے والے انداز میں کہا، تو احتشام کو اس کی اس بے جا تکرار پر گویا بے وفائی کا بٹا ٹھک کر کے لگا۔ اس نے غضب سے سارا کو دیکھا اور اپنے ہاتھوں کو مٹھی کی صورت اختیار کرتا اسے گھور رہا تھا۔ جانتا ہوں کہ تم سارا ہو اور تم ہی میری بیوی ہو، پھر اس لڑکی کا نام بار بار لے کر مجھے کیوں اذیت سے دوچار کرتی ہو جس سے میرا کوئی واسطہ نہیں رہا؟ وہ چھوڑ کر جا چکی ہے، یہ میں بھی جانتا ہوں۔ تم مجھے کیوں یہ بات بھولنے نہیں دیتی؟ تم بات بات پر اس کا ذکر کر کے کیا باور کروانا چاہتی ہو؟ صاف صاف بتاؤ تم چاہتی کیا ہو آخر؟ احتشام نے ایک جھٹکے سے اسے بازو سے پکڑ کر خود سے قریب کیا اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے سوال کرنا تھا۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی، مگر کہانی ابھی باقی ہے۔ جوڑے رہیے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ کے ساتھ، جہاں بہت جلد ہم ایک نئی ایپیسوڈ لے کر حاضر ہوں گے۔ ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔ السلام